أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرًا ونذيرًا أما بعد فإن أحسن الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد محترم إسلامي بھائیو معزز خواتین إسلام اللہ تبارک و تعالی نے ہم تمام کو ایک ماں اور ایک باپ سے پیدا کیا ہمارے باپ آدم علیہ السلام کو اللہ تبارک و تعالی نے مٹی سے بنایا مٹی سے بنا کر اس میں اللہ تبارک و تعالی نے اپنی جانب سے روح پھونکی آدم علیہ السلام کو اللہ تبارک و تعالی نے علم جیسی عظیم نعمت سے نوازا فرشتوں کو سجدہ کرنے کا اللہ نے حکم دیا فرشتوں نے آدم علیہ السلام کو سجدہ کیا لیکن ابلیس نے سجدہ کرنے سے انکار کیا اللہ کا دشمن بن گیا ساتھ ہی ساتھ اس نے انسانوں سے بھی دشمنی کر لی اللہ تبارک و تعالی نے آدم علیہ السلام کو یہ عزت عطا فرمائی کہ انہیں ماں حوا کے ساتھ جنت میں رکھا اس بات کی کھلی اجازت دے دی کہ جنت میں جس چیز کا جی چاہے کھائیں پئیں لیکن ایک درخت سے منع کیا فرمایا کہ اس کے قریب نہ جانا فَتَكُونَ مِنَ الظَّالِمِينَ اگر قریب جاؤ گے تو ظالموں میں سے ہو جاؤ گے
لیکن ابلیس نے آدم علیہ الصلات والسلام کو ورغلایا، آدم اور حوا نے مل کر اللہ کے منع کیے ہوئے کام کو کر ڈالا، جس درخت سے منع کیا گیا تھا اس درخت سے انہوں نے کھا لیا، جس کی پاداش میں انہیں جنت سے نکالا گیا۔ جنت سے نکالنے کے بعد اللہ تبارک و تعالی نے آدم اور حوا کو زمین پر بھیجا اور اللہ رب العالمین نے آدم علیہ الصلاۃ والسلام اور حوا سے کہا، فَإِمَّا يَأْتِيَنَّكُم مِّنِّي هُدَى فَمَن تَبِعَ هُدَايَ فَلَا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ، میری طرف سے ہدایت اور رہنمائی بھیجی جائے گی، جو میری جانب سے بھیجی ہوئی ہدایت کی پیروی کرے گا اسے کسی بھی طریقے کا نہ کوئی خوف ہوگا اور نہ ہی کسی طریقے کا غم کرنے کی اسے کوئی ضرورت ہوگی۔ لیکن جو آئی ہوئی اس ہدایت کو ٹھکرا دے گا، اس کے مطابق زندگی نہیں گزارے گا، ایسے شخص کا ٹھکانہ جہنم ہوگا، جس میں اسے ہمیشہ کے لیے ڈال دیا جائے گا۔ تو اللہ تبارک و تعالی نے اس زمین پر آدم علیہ الصلات والسلام کو بھیجنے کے بعد آدم علیہ الصلات والسلام کی نسل اور ذریت کو باقی رکھا، ان سے اولاد ہوئی، پھر ان کی اولاد ہوئی، نسل کا یہ سلسلہ چلتے چلتے ہم تک پہنچا۔ یہ مختصر سی کہانی ہے، یہ مختصر سا قصہ ہے، جو بڑی حقیقت ہے ہمارے اصل کی اور ہماری زندگیوں کی۔ اللہ تبارک و تعالی نے ہم انسانوں کو اس زمین میں بسانے کے بعد جو بھول ہم سے سرزد ہوئی، جنت کے اس پھل کو کھا کر، جنت کے اس درخت کو چکھ کر جس سے اللہ تبارک و تعالی نے منع کیا تھا، اس زمین پر بسا کر اللہ تبارک و تعالی نے ایک موقع دیا کہ جو شخص اللہ تبارک و تعالی کا اطاعت گزار اور فرما بردار بن کر اللہ کے احکام کی تعمیل کرے گا، وہ دوبارہ اس جنت میں داخل ہو سکے گا، اور جو شخص اللہ تبارک و تعالی کا نافرمان ہوگا، ابلیس سے دوستی کر لے گا، شیطان کے بہکاوے میں آ جائے گا، ایسا شخص جو کہ اللہ تبارک و تعالی کا نافرمان ہے، جہنم کا مستحق ہوگا، اسے ابلیس کے ساتھ جہنم میں جھونک دیا جائے گا۔ اللہ تبارک و تعالی نے اس زمین پر ہمیں بسانے کے بعد یہ زندگی عطا فرمائی، اس زندگی کا اللہ تبارک و تعالی نے موت کے ذریعے خاتمہ رکھا۔ یہ موت اور یہ زندگی اللہ تبارک و تعالی نے ایک خاص حکمت اور ایک خاص کام کے لیے پیدا کیا۔ قرآن پاک میں اللہ فرماتا ہے، تبارک الذی بیدہ الملک، بابرکت ہے وہ ذات جس کے ہاتھ میں ملک ہے، بادشاہت ہے، الذی خلق الموت والحیاۃ لیبلوکم ایکم احسن عملا، جس نے موت اور زندگی کو پیدا کیا اس مقصد سے، اس حکمت کے تحت کہ تمہیں آزمائے کہ تم میں سے کون زیادہ بہتر عمل کرنے والا ہے۔ تو یہ موت اور یہ زندگی حقیقت میں ایک آزمائش ہے، یہ دیکھنے کے لیے یہ موت اور زندگی پیدا کی گئی ہے کہ ہم میں سے کون شخص اچھا اور بہتر عمل کرنے والا ہے۔
اور اللہ تبارک و تعالی نے کتاب پاک میں قسم کھا کر بڑے تأکیدی انداز میں فرمایا ہے کہ سارے کے سارے انسان بہت بڑے گھاٹے اور نقصان میں ہیں، سوائے ان لوگوں کے جو ایمان لائیں، نیک عمل کریں، آپس میں ایک دوسرے کو حق کی وصیت کرتے رہیں اور آپس میں ایک دوسرے کو صبر کی وصیت کرتے رہیں، تو یہ زندگی حقیقت میں اپنے آپ کو نقصان سے بچانے کا ایک موقع ہے جو اللہ تبارک و تعالی نے ہم تمام کو عطا کیا ہے. اللہ فرماتا ہے والعصر ان الانسان لفی خسر، قسم ہے زمانے کی یقیناً سارے کے سارے انسان بغیر کسی شک و شبہ کے خسارے میں ہیں، نقصان میں ہیں. الا الذین آمنوا، سوائے ان لوگوں کے جو ایمان لائیں، وعملوا الصالحات، اور عمل صالح کرتے رہیں، وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر، اور آپس میں ایک دوسرے کو حق کی اور صبر کی وصیت کرتے رہیں. دوسرے مقام پر اللہ نے فرمایا لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم، ہم نے انسان کو بڑے بہتر انداز میں پیدا کیا. ثم رددناه اسفل سافلین، پھر ہم نے اسے انتہائی گہری کھائی میں ڈال دیا. الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات، سوائے ان لوگوں کے جو ایمان لائے اور عمل صالح کرتے رہے. تو مختصر یہ ہے کہ یہ زندگی جو اللہ تبارک و تعالی نے ہمیں عطا فرمائی ہے حقیقت میں ایک موقع ہے کہ ہم اپنے آخرت کو بنا لیں، نیک عمل کریں، اچھا عمل کرتے رہیں. اگر اس مختصر سی زندگی میں جلد از جلد اچھے عمل کی طرف ہم راغب نہ ہوں، نیک عمل کی طرف ہم توجہ نہ دیں، تو ایسی صورت میں پچھتانے کے سوا کچھ ہاتھ نہیں آئے گا. اگر ہم یہ سوچتے رہیں کہ یہ اچھے اعمال، یہ اچھے کام ہم کل کریں گے، بعد میں کریں گے، تو ہمارا یہی سوچنا، ہماری یہی غفلت اور ہماری یہی سستی ہمیں ندامت اور شرمندگی تک لے جائے گی. یاد رکھیں، آج کے کام کو کل پر ٹالنا یہ بہت بڑی نادانی ہے. قتادہ بن ابی الجلد فرماتے ہیں ان سوف جند من جنود ابلیس، کچھ دیر کے بعد کروں گا، یہ سوچ شیطان کی فوجوں میں سے ایک فوج ہے جو انسان پر مسلط ہو کر اس کے وقت کو تباہ اور برباد کر دیتی ہے. اسی لیے اللہ تبارک و تعالی نے نیکی کے کاموں کا صرف کرنے کا حکم نہیں دیا، بلکہ نیکی کے کاموں کی طرف دوڑنے اور مسابقہ کر کے تیزی کے ساتھ جلد از جلد اسے انجام دینے کا اللہ نے حکم دیا. اللہ کا فرمان ہے وَسَارِعُوا إِلَى مَغْفِرَةٍ مِّن رَّبِّكُمْ، اپنے رب کی مغفرت کی طرف تیزی کے ساتھ دوڑ لگاؤ. وَجَنَّةٍ عَرْضُهَا السَّمَاوَاتُ وَالْأَرْضُ، اور جنت کی طرف بھی دوڑ لگاؤ جس کی کشادگی آسمانوں اور زمینوں سے زیادہ ہے. اعدت للمتقین،
وہ جنت جو متقیوں کے لیے تیار کی گئی ہے. دوسرے مقام پر فرمایا وَسَابِقُوا إِلَى مَغْفِرَةٍ مِّن رَبِّكُمْ، اپنے رب کی مغفرت کی طرف سبقت کر کے جاؤ، تیزی کے ساتھ جاؤ. آدمی یہ نہ سوچے کہ اگلے سال سے نماز کا پابند بنوں گا، اس کام کے کر لینے کے بعد داڑھی رکھ لوں گا. یہ نہ سوچے 4 سال کے بعد حج کر لوں گا. یہ نہ سوچے شادی کے بعد سدھر جاؤں گا. اس تجارت کو سیٹ کرنے کے بعد سود سے بچ جاؤں گا. یہ جو تصویف ہے، کچھ مدت اپنے آپ کے لیے جو مانگنا ہے، یہ چیز آدمی کو ہلاکت اور بربادی کی طرف لے جاتی ہے. محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، مسند احمد اور مستدرک حاکم کی صحیح حدیث ہے، اغتنم خمسا قبل خمس، 5 چیزوں کے آنے سے پہلے 5 چیزوں کو غنیمت سمجھو. حیاتک قبل موتک، جب تک زندگی ہے موت آنے سے پہلے اسے غنیمت سمجھو، کیونکہ موت آنے کے بعد ایک لمحے کی زندگی بھی تمہیں میسر نہیں ہوگی، نہیں مل سکے گی. وَصِحَّتَكَ قَبْلَ سَقَمِكَ، بیماری آنے سے پہلے اپنی تندرستی کو غنیمت سمجھو. تندرستی میں اللہ تعالیٰ کی جس قدر عبادت کر سکتے ہو کر لو، بیماری آنے کے بعد پھر وہ نہیں کر سکو گے. وَفَرَاغَكَ قَبْلَ شُغْلِكَ، جب تک وقت فارغ ہے، زیادہ وقت بچ رہا ہے، مشغولیت کے آنے سے پہلے فارغ وقت کو غنیمت سمجھو. وَشَبَابَكَ قَبْلَ حَرَمِكَ، بڑھاپے کے آنے سے پہلے جوانی کو غنیمت سمجھ لو. وَغِنَاكَ قَبْلَ فَقَرِكَ، اللہ تبارک و تعالی نے تمہیں اگر کچھ دے دیا ہے، مستغنی کر دیا ہے، بے نیاز کر دیا ہے، مال سے نوازا ہے، تو فقیری کے آنے سے پہلے پہلے اس بے نیازی اور مالداری کو غنیمت سمجھ لو. صحت ہے، مال ہے، جوانی ہے، تندرستی ہے، زندگی ہے، یہ سب کچھ اللہ نے ہمیں عطا کیا ہے. اگر اتنا سب کچھ ہونے کے بعد اگر اللہ کو نہ منا لیں، نیکی کے اعمال نہ کریں، تو پھر کب کریں گے؟ کب اپنے آپ کو سدھاریں گے؟ یہ 5 چیزیں ہیں جو غنیمت ہیں، اللہ تعالیٰ نے دے دیے، ان میں سے ایک ایک چیز چھنتی چلے جائے گی، پھر اس کے بعد آدمی کوشش کر کے بھی ان چیزوں کو حاصل نہیں کر سکے گا. اسی لیے میرے محترم بھائیو، کبھی آدمی یہ نہ سوچے بعد میں کروں گا، آرام سے کر لوں گا، ابھی زندگی باقی ہے. نہیں، اس طریقے کے جھوٹے دلاسے شیطان کی فوج ہیں جو انسان کو ہلاکت اور بربادی کی طرف لے جاتی ہیں. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بادروا بالاعمال، نیکیاں کرنے میں، عمل کرنے میں جلدی کرو، تیزی دکھاؤ، سبقت لے جاؤ. فتنا کقطع اللیل المظلم، کیونکہ فتنے انتظار میں کھڑے ہوئے ہیں، اور فتنے بھی بالکل ایسے ہیں جیسے کالی رات کے ٹکڑے ہوا کرتے ہیں. یصبح الرجل مؤمنا، آدمی صبح کے وقت ایمان کی حالت میں رہتا ہے، ویمسی کافرا، لیکن شام آتے آتے اپنا ایمان بیچ دیتا ہے. شام میں مومن رہتا ہے، صبح آتے آتے اپنا ایمان بیچ دیتا ہے. ایسے فتنے انتظار میں کھڑے ہوئے ہیں. اسی لیے جب تک اللہ تبارک و تعالی نے دل کو زندہ رکھا ہے، اللہ کا خوف دل میں ہے، آدمی کو چاہیے کہ نیکی میں سبقت کرے، فتنوں سے اپنے آپ کی حفاظت کرے. یہ مسلم کی حدیث ہے. دوسری روایت میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بادروا بالاعمال،
نیک اعمال کرنے میں سبقت لے جاؤ، جلدی کرو، تاخیر نہ کرو، دیری نہ کرو. سبعن، سات ایسی چیزیں ہیں جو کسی بھی وقت تمہیں آ کر عمل سے روک سکتی ہیں. هل تنتظرون الا فقرا منسيا، کیا تم اس فقیری کا انتظار کر رہے ہو جو کہ تمہیں مکمل طور پر تمہارے اعمال سے بھلا دے گی. جب فقیری آ جائے گی اور فقیری اتنی زیادہ بڑھ جائے گی کہ آپ کے ایک وقت کی روٹی کے لیے آپ کو پریشان ہونا پڑے گا، تو اس وقت آپ وہ نیکیاں نہیں کر سکتے جو اس وقت آپ کر سکتے ہیں. او غنن متغیا، یا ہو سکتا ہے بہت سارا مال آ جائے اور مال آنے کی وجہ سے مال کی لالچ، مال کی ہوس، مال کو زیادہ کرنے کی تڑپ تمہیں اللہ تبارک و تعالی سے بھلا دے، ایسی مالداری جو تمہیں طغیانیت میں ڈال دے. او مرض مفسدا، یا تم ایسی بیماری کے انتظار میں بیٹھے ہوئے ہو جو آ کر تمہارے زندگی کے نظام کو بگاڑ دے، جہاں پر تم اپنی بیماری کے سوا کچھ نہ سوچ سکو. او حرم مفندا، یا تم اس بڑھاپے کے انتظار میں ہو جہاں پر پہنچنے کے بعد تم کیا کہہ رہے ہو تم کو خود کا دھیان نہیں ہوگا. او موت مجہزا، یا ایسی موت کے انتظار میں بیٹھے ہو جو اچانک آ کر دبوچ لے گی، پھر اس کے بعد عمل کرنے کا تمہیں ذرہ برابر بھی موقع نہیں ملے گا. او الدجال، یا تم لوگ نیکیوں کو چھوڑ کر دجال کے انتظار میں بیٹھے ہوئے ہو جو کہ ایک چھپا ہوا شر ہے جو کبھی بھی نکل سکتا ہے، یا قیامت کے انتظار میں ہو جو آئے گی تو سب کچھ تباہی مچا کر رکھ دے گی. ترمذی کی اس حدیث میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں تعلیم دی ہے، بڑھاپا، بیماری، فقیری، مالداری، دجال یا قیامت یا موت، ان چیزوں کے آنے سے پہلے پہلے ہم کو چاہیے کہ اپنے آخرت کی ہم فکر کریں، نیک اعمال کی طرف توجہ دیں، نیکیاں کمائیں، اللہ تبارک و تعالی سے قریب تر ہونے کی کوشش کریں. عمر بن عبدالعزیز رحمت اللہ علیہ بہت نیک خلیفہ گزرے ہیں. کسی نے عمر بن عبدالعزیز رحمت اللہ علیہ سے کہا کہ اے امیر المؤمنین، اگر کسی دن آپ اپنی سواری کو تیار کر کے سیر و تفریح کے لیے نکل جائیں تو کتنا بہتر رہے گا. امیر المؤمنین عمر بن عبدالعزیز رحمت اللہ علیہ نے فرمایا، اگر میں چلا جاؤں تو اس دن کے میرے عمل کو کون انجام دے سکے گا؟ کسی نے کہا کہ آپ اسے کل کر لینا، عمر بن عبدالعزیز رحمت اللہ علیہ نے فرمایا، ایک دن کے کام کو انجام دینے کے لیے دن نہ کافی ہوتا ہے، آج کا کام بھی اگر کل پر جمع ہو گیا تو دو دن کا کام ایک دن میں میں کیسے کر سکوں گا؟ یہ سوچ ہے اللہ کے اس بندے کی جس کی نگاہ اللہ کی جنت کی طرف ہے، جو اللہ تبارک و تعالیٰ کو راضی کرنے کے لیے اپنے ایک ایک سانس کو، اپنے ایک ایک لمحے کو، ایک ایک سیکنڈ کو قیمتی سمجھتا ہے، اس کے پاس ضائع کرنے کے لیے وقت نہیں ہوتا. وہ یہ سوچتا ہے کہ میری ایک سانس مجھے اپنے موت سے قریب کر رہی ہے، اور جب موت آ جائے گی تو اس کے بعد مجھے اللہ کو راضی کرنے اور اللہ کو منانے کا ایک لمحہ بھی نہیں مل سکے گا. اسی لیے میرے محترم بھائیو، امام حسن بصری رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں، ایاک والتسویف، ایسی سوچ سے بچو کہ یہ کام بعد میں کر لیں گے، اس کام کو بعد میں انجام دیں گے. فَإِنَّكَ بِيَوْمِكَ، کیونکہ جو وقت تم جی رہے ہو یہی وقت تمہارا ہے، اگلا وقت تمہارا ہے، اس کی ضمانت نہیں ہو سکتی. اسی طریقے سے اللہ تبارک و تعالی نے ہم تمام کو نیکیوں کے اندر سبقت لے جانے، وقت کے آنے سے پہلے
جلد از جلد نیکی کے کام کو انجام دینے کا حکم دیتے ہوئے فرمایا یا ایھا الذین آمنوا، اے ایمان والو، لا تلہکم اموالکم ولا اولادکم عن ذکر اللہ، کہیں ایسا نہ ہو کہ تمہارا مال اور تمہاری اولاد تمہیں اللہ تبارک و تعالی کے ذکر سے غفلت میں ڈال دیں. ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون، جو ایسا کریں گے حقیقت میں وہی لوگ خسارہ اٹھانے والے ہوں گے، نقصان اٹھانے والے ہوں گے. وانفقوا، اور خرچ کرو، مما رزقناكم، ان چیزوں میں سے جو ہم نے تمہیں بطور رزق کے عطا کیے ہیں. من قبل ان یأتی احدکم الموت، تم میں سے کسی کو موت آنے سے پہلے یہ کام انجام دینا ہے، کر لینا ہے. فَيَقُولَ رَبِّ، اچانک موت آئے گی، نہیں کر پایا ہوگا تو کہے گا کہ اے میرے رب، لولا اخرتنی الى اجل قریب، تھوڑا سا وقت اور مجھے دے دیا ہوتا، فَأَصَّدَّقْ، تو میں صدقہ کیا ہوتا، وَأَكُمْ مِنَ الصَّالِحِينَ، اور نیک لوگوں میں سے بن جاتا. اللہ تبارک و تعالی نے ہم تمام کو اپنی زندگی کا آخری لمحہ یاد دلایا ہے، فرمایا ہے جو ہم نے دیا ہے موت آنے سے پہلے جسے دینا ہے دے دو، صدقہ کرنا ہے صدقہ کر دو، اگر ایسا نہیں کرو گے تو جب موت آئے گی تو تم کہو گے کہ اے میرے رب تھوڑا سا وقت دے دے، میں صدقہ کر کے نیک لوگوں میں سے بن جاؤں. لیکن کیا ہوگا؟ وَلَنْ يُؤَخِّرَ اللَّهُ نَفْسًا إِذَا جَاءَ أَجَلُهَا وَاللَّهُ خَبِيرٌ بِمَا تَعْمَلُونَ، لیکن جب موت آ جائے گی تو اللہ تبارک و تعالی کسی کو ذرہ برابر کے لیے بھی مہلت نہیں دے گا، اور اللہ کو معلوم ہے کہ کون کیا عمل کرنے والا ہے. تو میرے محترم بھائیو، اللہ تبارک و تعالی نے ڈرایا ہے، خوف دلایا ہے کہ ہر شخص کو جو زندگی دی گئی ہے اسی زندگی کے اندر اللہ کو منانے کی کوشش کرنا ہے، نیکیوں کے کام کو انجام دینا ہے، کتنا بھی اہم کام وہ کیوں نہ چھوڑے، لیکن موت کے آنے کے بعد تھوڑی دیر کی مہلت بھی اگر مانگے گا تو اسے مہلت نہیں ملے گی. اسی طریقے سے اللہ نے فرمایا فَإِذَا جَاءَ أَجَلُهُمْ لَا يَسْتَأْخِرُونَ سَاعَةً وَلَا يَسْتَقْدِمُونَ، جب ان کی مقررہ گھڑی آ جائے گی ایک لمحے کے لیے بھی نہ تو اسے آگے کیا جائے گا نہ پیچھے کیا جائے گا. موت مقرر ہے، ہماری سانسیں گنی ہوئی ہیں، ہمارا رزق مقدر ہے، اس کے آنے سے پہلے پہلے ہم کو نیک اعمال کر لینا ہے، جنت تک پہنچنے کی راہ بنا لینی ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کو راضی کر لینا ہے. اگر ایسا نہیں کریں گے تو ندامت اور شرمندگی کے سوا کچھ بھی ہاتھ نہیں آئے گا. جو لوگ منمانی کی زندگی گزاریں گے، اللہ تبارک و تعالیٰ کے رضا مندی اور اللہ کے ناراضگی کی انہیں فکر نہیں ہوگی، تو وہ مریں گے تو ایسی حالت میں مریں گے کہ ان کے پاس اللہ تبارک و تعالیٰ کو راضی کرنے کے برابر کے اعمال نہیں ہوں گے، جس کی وجہ سے موت کے وقت جب قبر سے اٹھیں گے، اس وقت جب اللہ کے دربار میں حاضر ہوں گے، اس وقت جب جہنم کو دیکھیں گے، اس وقت جب جہنم میں ڈالے جائیں گے، اس وقت ان تمام وقتوں میں اللہ سے فریاد کریں گے کہ اے اللہ، تھوڑی سی دیر کے لیے، تھوڑے سے وقت کے لیے تو ہمیں دنیا میں بھیج دے، ہم پھر نیکی کریں گے. قرآن کی ان تعلیمات پر غور کریں. امام ابن کثیر رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں فَذَكَرَ تَعَالَى أَنَّهُمْ يَسْأَلُونَ الرَّجْعَةَ فَلَا يُجَابُونَ، اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں اس حقیقت کو بیان کیا ہے کہ بندے قیامت کے دن اللہ سے عاجزی کے ساتھ ریکویسٹ کریں گے، اللہ سے درخواست کریں گے کہ دنیا کی طرف بھیج دیے جائیں گے، بھیج دیے جائیں، لیکن ان کی یہ درخواست قبول نہیں ہوگی. کہاں کہاں پوچھیں گے؟ عند الاحتضار، موت آنے کے وقت، ویوم النشور، قبروں سے اٹھنے کے وقت، ووقت الارض علی الجبار، اللہ رب ذوالجلال کے سامنے حاضر ہونے کے وقت،
وَحِينَ يُعْرَضُونَ عَلَى النَّارِ جب جہنم دکھائی جائے گی اس وقت، وَهُمْ فِي غَمَرَاتِ عَذَابِ الْجَحِيمِ جہنم میں جب ڈالے جائیں گے اس وقت کس طریقے سے درخواست کریں گے؟ اللہ فرماتا ہے حَتَّى إِذَا جَاءَ أَحَدَهُمُ الْمَوْتُ قَالَ رَبِّ ارْجِعُونَ لَعَلِّي أَعْمَلُ صَالِحًا فِي مَا تَرَكْتُ، یہاں تک کہ جب ان میں سے کسی کو موت آ جائے تو اس وقت کہے گا کہ اے میرے رب دوبارہ دنیا میں بھیج دے، میں نیک عمل کروں گا، جو کچھ چھوڑ کے آیا ہوں اس ساری چیزوں کو تیرے راہ میں صدقے میں دے دوں گا۔ دوسرے مقام پر اللہ نے فرمایا یوم یأتی تأویلہ یقول الذین نسوہ من قبل قد جاءت رسل ربنا بالحق فہل لنا من شفعاء فیشفع لنا او نرد فنعمل غیر الذی کنا نعمل، جب قیامت کا دن ہوگا تو مجرمین کہیں گے جنہوں نے اللہ کے وعدوں کو بھلا دیا تھا، رسولوں کی تکذیب کی تھی، کہیں گے کوئی ہے جو ہماری حق میں سفارش کر دے، کیا کوئی ایسا راستہ ہے کہ ہم تھوڑی دیر کے لیے دنیا میں بھیج دیے جائیں، جا کر نیک اعمال کریں جو ہم نے اس سے پہلے نہیں کیے ہیں۔ اسی طریقے سے جب جہنم انہیں دکھائی جائے گی اس وقت کیا کہیں گے؟ اللہ فرماتا ہے وَلَوْ تَرَى اِذِ الْمُجْرِمُونَ نَاكِسُوا رُؤُوسِهِمْ عِنْدَ رَبِّهِمْ، قیامت کے دن تم دیکھو گے کہ مجرم اپنے سروں کو جھکائے ہوئے ہوں گے، جب اللہ کے سامنے حاضر کر دیے جائیں گے کہیں گے ربنا ابصرنا وسمعنا، اے ہمارے رب ہم نے اپنی آنکھوں سے دیکھ لیا، اپنے کانوں سے ہم نے سن لیا، فرجعنا نعمل صالحا، ہمیں دنیا میں لوٹا دے، ہم جا کر نیک عمل کریں گے، انا موقنون، اب ہمیں یقین آ چکا ہے۔ اسی طریقے سے اللہ فرماتا ہے وَتَرَى الظَّالِمِينَ لَمَّا رَأَوْا الْعَذَابَ يَقُولُونَ هَلْ إِلَى مَرَدٍ مِّن سَبِيلٍ، اور آپ ظالموں کو دیکھیں گے جب وہ عذاب کو اپنے سامنے پائیں گے تو کہیں گے هَلْ إِلَى مَرَدٍ مِّن سَبِيلٍ، کیا کوئی ایسی راہ بھی ہے جس پر چل کر ہم دنیا میں جا کر نیک عمل کر سکیں۔ اسی طریقے سے جب جہنم میں ڈالے جائیں گے اس وقت چلائیں گے اور اللہ تبارک و تعالی سے درخواست کریں گے، اللہ فرماتا ہے وَهُمْ يَسْتَرِخُونَ فِيهَا رَبَّنَا أَخْرِجْنَا نَعْمَلْ صَالِحًا غَيْرَ الَّذِي كُنَّا نَعْمَلْ، وہ جہنم میں چلائیں گے، اللہ سے کہیں گے کہ اے اللہ ہمیں جہنم سے نکال دے، ہم جا کر وہ اعمال کریں گے جو ہم نے اب تک نہیں کیے ہیں۔ لیکن جواب کیا ملے گا؟ اللہ تعالیٰ نے وہ بھی بیان فرمایا، کہا اولم نعمرکم ما یتذکر فیہ من تذکر وجاءکم النذیر، کیا تمہیں اتنی عمر نہیں دی گئی تھی کہ جس عمر میں نصیحت حاصل کرنے والا نصیحت حاصل کر سکتا تھا، اللہ کے ڈرانے والے پیغمبر بھی تمہارے طرف بھیجے گئے، فذوقوا فما للظالمین من نصیر، جو عذاب تمہارے لیے مقرر کیا گیا ہے اس عذاب کو چکھو، ظالموں کے لیے کوئی مددگار نہیں ہوگا۔ تو میرے محترم بھائیو، یہ زندگی اللہ کی طرف سے موقع ہے، سانس بند ہو جانے کے بعد، روح جسم سے نکل جانے کے بعد لاکھ منت سماجت کر لے، آدمی کو دوبارہ دنیا میں نہیں بھیجا جائے گا اور ذرہ برابر کے لیے بھی وقت نہیں دیا جائے گا جس وقت میں وہ کوئی نیکی یا کوئی اچھا کام کر سکے۔ یہ زندگی جو ہم جی رہے ہیں، ہمیں یہ جان کر جینا چاہیے کہ اللہ تبارک و تعالی ہمارے ہر عمل سے مطلع ہے، اللہ کو ہمارے ہر عمل کی خبر ہے، انی بما تعملون علیم، اللہ فرماتا ہے کہ میں جانتا ہوں ان تمام کاموں کو جو تم کرتے ہو، واللہ خبیر بما تعملون، جو کچھ تم زمین پر کر رہے ہو اس کی مجھے خبر ہے، واللہ بما تعملون بصیر، جو کچھ تم کر رہے ہو اللہ اسے دیکھ رہا ہے۔ اتنا ہی نہیں، اللہ دیکھ بھی رہا ہے، اللہ کو معلوم بھی ہے، اللہ کو تمام چیزوں کی خبر بھی ہے، اس کے بعد اللہ تبارک و تعالی نے معزز فرشتوں کے ذریعے ہمارے ایک ایک لمحے کا ریکارڈ بھی تیار کرایا ہے، کرامن کاتبین یعلمون ما تفعلون، معزز لکھنے والے فرشتے
جو جانتے ہیں ان تمام کاموں کو جو بندے انجام دے رہے ہیں، وہ باقاعدہ طور پر لکھ رہے ہیں، اور جو کچھ بھی ہم کر رہے ہیں یا تو اپنی بھلائی کے لیے کر رہے ہیں یا اپنی بربادی کے لیے کر رہے ہیں۔ اللہ فرماتا ہے من عمل صالحا فلنفسه، جو نیکی کر رہا ہے اپنی بھلائی کے لیے کر رہا ہے، ومن اساء فعلیہا، اور جو نافرمانی کر رہا ہے اپنے آپ کو نقصان اور تکلیف پہنچانے کے لیے کر رہا ہے، ولا تجزون الا ما کنتم تعملون، تم کو تو وہی بدلہ ملے گا جو عمل تم کرو گے۔ نیکی کرو گے نیکی کے اعتبار سے، بدی کرو گے برائی کے اعتبار سے، بدلہ دیا جائے گا، اور جو ریکارڈ تیار کیا جا رہا ہے اس میں چھوٹی بڑی کوئی چیز چھوٹی ہوئی نہیں ہوگی۔ اسی لیے اللہ نے فرمایا یومئذ یصدر الناس اشتاتا لیروا اعمالہم، اس دن لوگ جوق در جوق آئیں گے تاکہ اپنے اعمال کو دیکھیں۔ فمن یعمل مثقال ذرۃ خیرا یرہ، جو ذرہ برابر نیکی کرے گا وہ اچھی طریقے سے اسے دیکھ لے گا۔ ومن یعمل مثقال ذرۃ شرا یرہ، جو ذرہ برابر برائی کرے گا وہ بھی اسے اپنی آنکھوں سے دیکھ لے گا۔ ووضع الکتاب، کتاب رکھ دی جائے گی، فتر المجرمین مشفقین مما فیہ، مجرموں کو دیکھو گے اس دن کتاب کو دیکھ کر ڈرے ہوئے ہوں گے، کہنے لگیں گے یا ویلتنا، ہائے ہماری تباہی، ما لہذا الکتاب، یہ کیسی کتاب ہے، لا یغادر صغیرۃ ولا کبیرۃ الا احصاها، اس میں کوئی چھوٹی چیز چھوٹی ہے نہ کوئی بڑی چیز چھوٹی ہے، سب کا سب لکھا گیا ہے۔ ووجدوا ما عملوا حاضرا، اللہ فرماتا ہے جو کچھ بھی وہ کیے ہوئے ہوں گے اس کتاب کے اندر اسے حاضر پائیں گے۔ ولا یظلم ربک احدا، تمہارا رب کسی پر ظلم نہیں کرتا۔ تو میرے محترم بھائیو، یہ زندگی جو کچھ بھی ہم کر رہے ہیں، یا تو اپنے خاندان کو بڑھا رہے ہیں، یا تو مال کو بڑھا رہے ہیں، یا تو اعمال کو بڑھا رہے ہیں، اس کے علاوہ دوسری کوئی چیز نہیں، یا تو رشتے بنا رہے ہیں دوستیوں کی شکل میں، شادی بیاہ کی شکل میں، اولاد کی شکل میں، یا تو مال کا اضافہ کر رہے ہیں، مال بڑھا رہے ہیں جائیداد کی شکل میں، روپیے پیسے کی شکل میں، یا تو اعمال کر رہے ہیں، ان تین چیزوں سے ہٹی ہوئی کوئی چیز نہیں ہے۔ اور جب آدمی مر جاتا ہے اس کے اہل و عیال، اس کے رشتہ دار، اس کے دوست و احباب، ہو سکتا ہے اس کا مال قبر تک چلا جائے، لیکن ساتھ رہے گا تو صرف اور صرف آدمی کا عمل ساتھ رہے گا، رشتہ دار بھی واپس آ جائیں گے، مال و دولت بھی واپس آ جائے گا۔ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں آدمی کے ساتھ اس کا مال، اس کے اہل و عیال اور اس کا عمل قبر تک جاتا ہے، دو چیزیں واپس لوٹ جاتی ہیں، مال اور اہل و عیال، باقی رہتا ہے تو آدمی کا صرف عمل باقی رہتا ہے۔ ہمیں سوچنا ہے کہ ہم نے اتنی ساری زندگی کے اندر مال و دولت کو کمانے کے لیے، رشتہ داروں کے اور خود کے عیش و آرام کے لیے اپنے گھر بار کو چھوڑا، یہاں تک کہ پردیس کی زندگی ہم نے اپنا لی، جو ہمیشہ کی زندگی ہے، جو ہماری زندگی کا اصل مقصد ہے، اس مقصد کی تکمیل کے لیے، اس مقصد کو پورا کرنے کے لیے ہم نے کیا کیا ہے، یہی وہ چیز ہے جو باقی رہنے والی ہے۔ اللہ فرماتا ہے مال اور اولاد فتنہ ہے، والباقیات الصالحات خیر، باقی رہنے والے نیک اعمال یہی بہتر ہیں، عند ربک، جو تمہارے رب کے پاس باقی رہ جائیں گے۔ تو میرے محترم بھائیو، دنیا کے ساتھ ہم تمام پر انتہائی ضروری ہے کہ سب سے زیادہ ہم اپنی آخرت کی طرف توجہ دیں، اعمال کی طرف توجہ دیں۔ جس طریقے سے اپنے بینک کے اکاؤنٹ کو ہم لوگ بار بار ٹٹول کر دیکھتے ہیں، اپنے اعمال نامے کو بھی ہم ٹٹول کر دیکھیں کہ ہمارے اعمال نامے میں ہماری وہ کتاب، ہمارا وہ ریکارڈ جو تیار کیا جا رہا ہے، اس میں کتنے فیصد، کتنے پرسنٹ نیکیاں ہیں اور کتنے فیصد برائیاں ہیں۔ ہم نے اپنی اصل کتاب میں جو قیامت کے دن ہمیں دی جائے گی،
اس کتاب میں ہم نے کتنی نیکیاں درج کرائی ہیں۔ میرے محترم بھائیو، اللہ فرمائے الیہ یصعد الکلم الطیب والعمل الصالح یرفعہ، اللہ تعالی کی طرف کلمہ طیبہ یعنی اللہ کا ذکر بلند ہوتا ہے اور نیک عمل اسے اٹھا کر دیتا ہے، اسے اوپر کی طرف لے جاتا ہے۔ عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں الکلم الطیب ذکر اللہ، اللہ نے جو اس آیت میں فرمایا اللہ کی طرف کلمہ طیبہ بلند ہوتا ہے، اس سے مراد اللہ کا ذکر ہے۔ والعمل الصالح، اور اللہ نے جو یہ فرمایا کہ عمل صالح اسے اٹھاتا ہے، عمل صالح سے مراد اداء فرائض اللہ، اللہ تعالیٰ کے فرائض کی ادائیگی ہے۔ اب ہم میں سے ہر شخص کو سوچنا ہے ہمارا ایمان اللہ تعالیٰ تک پہنچنے کے لیے، ہمارا کلمہ طیبہ اللہ تک پہنچنے کے لیے ہم نے کیا اعمال انجام دیے ہیں۔ فرائض میں اگر کوتاہی ہے تو اس کا مطلب واضح ہے کہ کلمہ طیبہ اللہ تعالیٰ تک نہیں پہنچا، ہمارا ایمان اس قابل نہیں جس کی وجہ سے ہماری بخشش اور مغفرت ہو سکے۔ تو میرے محترم بھائیو، قرآن پاک میں اللہ تبارک و تعالی نے کامیابی کے لیے جن چیزوں کا ذکر فرمایا ہے، پہلی چیز ہے آدمی کا مومن ہونا، ایمان والا ہونا، اور ایمان کے ساتھ قرآن کریم کے اکثر مقامات پر اللہ نے عمل صالح کا تذکرہ فرمایا ہے۔ جب تک ہمارا ایمان عمل صالح کے ساتھ جڑا ہوا نہیں ہوگا، اس وقت تک ہمارا ایمان قیامت کے دن فائدہ مند نہیں ہوگا۔ اب ہم میں سے ہر شخص کو چاہیے کہ اپنے ایمان کے ساتھ ساتھ نیک عمل عمل صالح کی بھی کوشش کرے۔ اللہ فرماتا ہے فَمَنْ كَانَ يَرْجُو لِقَاءَ رَبِّهِ فَلْيَعْمَلْ عَمَلًا صَالِحًا وَلَا يُشْرِكْ بِعِبَادَتِ رَبِّهِ أَحَدًا، جو اللہ تبارک و تعالی سے ملنے کی تمنا رکھتا ہے۔ ہم میں سے کون شخص ہے جسے اللہ سے ملنے کی تمنا نہیں؟ یقیناً ہم میں سے ہر شخص کو مر کے جانا ہے، اور جو اللہ سے ملنے کی تمنا کرتا ہے اللہ تبارک و تعالی بھی اس سے ملنا چاہتا ہے۔ اور کون اللہ سے ملنا چاہتا ہے؟ جس کے پاس ایسے اعمال ہیں جس کی وجہ سے یہ سوچے کہ اللہ مجھ سے راضی ہو جائے گا، خوش ہو جائے گا، ایسا شخص اللہ سے ملنے کی تمنا رکھے گا۔ لیکن جس شخص کے اعمال ایسے ہیں جس سے وہ خوف زدہ ہے کہ جہنم میں پھینک دیا جائے گا، وہ اللہ سے ملنے کا متمنی نہیں ہوگا۔ جو اللہ سے ملنے کی تمنا رکھتا ہے اللہ راستہ دکھا رہا ہے، فَلْيَعْمَلْ عَمَلًا صَالِحًا، اسے عمل صالح کرنا چاہیے، نیک عمل کرنا چاہیے۔ وَلَا يُشْرِكْ بِعِبَادَتِ رَبِّهِ أَحَدًا، اپنے رب کی عبادت میں کسی کو شریک نہیں کرنا چاہیے۔ صرف عمل کا ذکر نہیں ہے، عمل آدمی صرف کرتا چلا جائے لیکن صالح نہیں ہے، نیک نہیں ہے، تو وہ عمل قابل قبول نہیں ہے۔ اسی لیے اللہ نے فرمایا وَمَا أُمِرُوا إِلَّا لِيَعْبُدُ اللَّهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ، ان کو تو صرف اس بات کا حکم دیا گیا ہے کہ دین کو خالص کر کے ایک اللہ کی عبادت کریں۔ تو اخلاص چاہیے، عمل ایسا ہونا چاہیے جو قابل قبول ہو، جس عمل کو اللہ قبول کر لے۔ کون سا عمل اللہ قبول کرتا ہے؟ امام فضیل بن عیاض رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں ما اخلصہ و اصوبہ، وہ عمل اللہ قبول کرتا ہے جو خالص ہو اور درست عمل ہو۔ کسی نے پوچھا خالص اور درست کا معنی کیا ہے، تو انہوں نے فرمایا ان العمل اذا کان خالصا ولم یکن ثوابا لم یقبلہ اللہ، اگر عمل خالص اللہ کے لیے ہے لیکن عمل درست نہیں ہے تو اللہ اس عمل کو قبول نہیں کرے گا۔ وَإِذَا كَانَ صَوَابًا وَلَمْ يَكُنْ خَالِصًا لَمْ يَقْبَلْهُ اللَّهِ، اور عمل اگر درست ہے لیکن خالص اللہ کے لیے نہیں ہے تو وہ عمل بھی اللہ قبول نہیں کرے گا۔ حَتَّى يَكُونَ خَالِصًا صَوَابًا، یہاں تک کہ وہ عمل خالص بھی ہو جائے اور درست بھی ہو جائے۔ دو چیزیں ہیں، عمل خالص ہونا چاہیے
اور دوسری شرط یہ ہے کہ وہ عمل درست ہونا چاہیے. الخالص, عمل خالص ہونا چاہیے, اس کا مطلب یہ ہے اللہ کو راضی کرنے کے لیے کیا جائے. عمل کا مقصد رضا الہی. حج کر رہے ہیں سعودی دیکھنے کے لیے نہیں, ہوائی جہاز میں بیٹھنے کے لیے نہیں, لوگوں کی تعریف کرنے کے لیے نہیں, سیر و سیاحت کے لیے نہیں, بلکہ اللہ تبارک و تعالیٰ کو راضی کرنے کے لیے. روزہ رکھ رہے ہیں, گھر میں کھانا نہیں ہے اس لیے رکھ لوں ایسا نہیں, بیمار ہوں ڈاکٹر نے کہا ہے کہ کچھ دن روزہ رکھ لو اس لیے نہیں, بلکہ خالص اللہ کو راضی کرنے کے لیے. نماز پڑھ رہے ہیں اس لیے نہیں کہ محلے کے لوگ تعریف کریں کہ یہ سدھر گئے ہیں نمازی بن گئے ہیں, بلکہ اس لیے کہ اللہ راضی ہو جائے. عمل خالص اللہ کے لیے ہو. والصالح ان یکون علی السنہ. فضیل بن عیاض رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں عمل درست ہونا چاہیے. درست ہونے کا مطلب یہ ہے کہ وہ عمل ٹھیک ٹھیک سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے مطابق ہو, سنت سے ہٹا ہوا نہ ہو, سنت کے مطابق اس عمل کو انجام دیا جائے. دن بھر آدمی ذکر میں بیٹھا ہوا ہے, دن بھر, رات بھر آدمی ذکر کر رہا ہے, لیکن محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق نہیں ہے, تو ایسی صورت میں وہ عمل مردود ہے. انشاءاللہ اس کی تفصیل آئے گی. میرے محترم بھائیوں, عمل کے قبول کرنے کے لیے, عمل کے قبول ہونے کے لیے یا درست ہونے کے لیے سب سے پہلی شرط یہ ہے کہ آدمی ایمان والا ہو, کیونکہ اللہ تبارک و تعالی اہل ایمان کے عمل کو قبول کرتا ہے. اب ہم میں سے کوئی یہ نہ سوچے ہم سب کے سب تو ایمان والے ہیں, ہم سب کے سب تو مسلمان ہیں, اس شرط کو بیان کرنے کی وجہ کیا ہے؟ میرے محترم بھائیوں, اس شرط کے بیان کی وجہ یہ ہے کہ جس طریقے سے وضو کرنے کے بعد وضو ٹوٹ جاتا ہے, ہوا خارج ہو جائے وضو ٹوٹ جائے گا, آدمی قضائے حاجت کر لے وضو ٹوٹ جائے گا, جس طریقے سے روزہ ٹوٹ جاتا ہے کھانا کھانے سے پانی پینے سے, جس طریقے سے نماز ٹوٹ جاتی ہے قبلے کی طرف سے مڑ جانے سے نماز میں بات چیت کرنے سے, اسی طریقے سے آدمی کا اسلام بھی ٹوٹ سکتا ہے, آدمی کا ایمان بھی ٹوٹ سکتا ہے, آدمی اسلام کے دائرے سے بھی نکل سکتا ہے. کب؟ جب کلمہ لا الہ الا اللہ کی جو شرطیں ہیں ان شرطوں کو آدمی پورا نہ کرے یا اس کے خلاف کوئی عمل کر بیٹھے. کلمے کی پہلی شرط ہے ایک اللہ کی عبادت کرنا. جیسے ہی آدمی غیر اللہ کی عبادت کر لے اس کا اسلام ٹوٹ جائے گا. کلمے کی شرط ہے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ کا نبی اور رسول تسلیم کر لینا. جیسے ہی آدمی یہ سمجھ لے کہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے علاوہ بھی کوئی ہمیں اللہ کی باتیں ڈائریکٹ بتا سکتا ہے, آدمی کا ایمان ٹوٹ جائے گا. جس طریقے سے وضو کے نواقض ہیں, روزے کو توڑنے والی چیزیں ہیں, اسی طریقے سے اسلام کو توڑنے کی بھی بہت ساری چیزیں ہیں. غیر اللہ کی عبادت کرنا, شرک کر لینا, جادو ٹونا کرنا, کفریہ کلام کہہ دینا, اللہ کے کلام کا انکار کرنا, بہت ساری چیزیں ہیں جن سے آدمی کا اسلام ٹوٹ سکتا ہے. اسے نواقض اسلام کہتے ہیں, اسے وہ چیزیں کہتے ہیں جن سے اسلام ٹوٹ جاتا ہے. تو آدمی کو سب سے پہلے وہ چیزیں جاننا ہے, نواقض اسلام کیا ہیں, کون سی چیزیں ہیں جو آدمی کے ایمان اور اسلام کو توڑ دیں گی, مسلمان سے اسے کافر بنا دیں گی. نعوذ باللہ, اگر آدمی مسلمان گھرانے میں پیدا ہو کر, مسلمان گھرانے میں جوان ہو کر یا اسلام کی زندگی بسر کرنے کے بعد کوئی کفریہ عمل کر لے, اس کے بعد ہزار نیکیاں کرتا رہے, اس کی کوئی نیکی قبول نہیں ہوگی. کتاب پاک میں اللہ فرماتا ہے وَقَدِمْنَا إِلَى مَا عَمِلُوا مِنْ عَمَلٍ فَجَعَلْنَاهُ هَبَاءً مَنْثُورًا. یہ بات طے ہے کہ وہ لوگ جو بھی عمل کریں گے, یعنی کفر کی زندگی گزارنے والے, ان کے اعمال کو بے وزن قرار دیا جائے گا, اس کا کوئی معنی اور مطلب نہیں ہوگا.
والذین کفروا اعمالهم کسراب، جو کفر کی زندگی بسر کرتے ہیں اللہ فرماتا ہے ان کے اعمال سراب کے مانند ہیں۔ سراب کیا ہوتا ہے؟ کسی صحرا میں، چٹیل میدان میں کوئی آدمی پیاسا ہے اور سفر کر رہا ہے، اسے دور سے نظر آئے گا کہ پانی بہ رہا ہے، وہ دیکھنے میں یوں سمجھے گا کہ پانی بہ رہا ہے، لیکن جب وہاں پر پہنچے گا تو پانی نہیں ہوگا، پھر دور نظر آئے گا پانی بہ رہا ہے، پھر آگے جائے گا تو وہاں پر کچھ بھی نہیں ہوگا۔ اللہ فرماتا ہے کہ وہ لوگ جو کفر کی زندگی گزارتے ہیں ان کے اعمال سراب کے مانند ہیں، بقیعہ، کسی کھلے اور چٹیل میدان کے اندر، یحسبہ الظمآن ماء، پیاس سے جو پریشان ہوگا سمجھے گا کہ وہ پانی ہے، حتی اذا جاءہ لم یجدہ شیئا، یہاں تک کہ جب اس کے قریب جا کر دیکھے گا تو وہاں پر پانی اسے نہیں ملے گا۔ اسی طریقے سے ایک کافر، کفر کی زندگی بسر کرنے والا، اپنی زندگی کے اندر بہت سے اعمال کر رہا ہے، نیکیاں کر رہا ہے، غریبوں کو کھانا کھلا رہا ہے، پیاسوں کو پانی پلا رہا ہے، بیماروں کی مدد کر رہا ہے، بیواؤں کی مدد کر رہا ہے، بہت سارے اچھے اعمال کر رہا ہے، سوچے گا کہ قیامت کے دن اس کے کام آئیں گے، لیکن جب قیامت کا دن ہوگا تو اس کے کسی بھی عمل کا کوئی مول نہیں ہوگا، اس کے کسی بھی عمل کا کوئی وزن نہیں ہوگا۔ امام ابن کثیر رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں، فَكَذَلِكَ الْكَافِرُ يَحْسَبُ أَنَّهُ قَدْ عَمِلَ عَمَلًا، اسی طریقے سے کافر جو یہ سوچتا ہے کہ وہ بہت سی نیکیاں کر چکا ہے، قیامت کے دن اسے اس کی نیکیوں کا بدلہ ملے گا، لیکن قیامت کے دن جب آئے گا تو اس کی کوئی نیکی جو ہے حقیقت میں نیکی نہیں ہوگی۔ مَثَلُ الَّذِينَ كَفَرُوا بِرَبِّهِمْ أَعْمَالُهُمْ كَرَمَادٍ، اللہ فرماتا ہے جو کفر کی زندگی گزارتے ہیں، جنہوں نے اپنے رب کے ساتھ کفر کیا، ان کے اعمال کی مثال بالکل راکھ کھینچی ہے، جسے سخت آندھی کے اندر اگر رکھا جائے تو جس طریقے سے اڑ کر ختم ہو جائے گی، اسی طریقے سے کفر کرنے والوں کے اعمال بھی اسی طریقے سے ہوا کے اندر اڑا دیے جائیں گے۔ تو میرے محترم بھائیو، سب سے پہلی شرط ہے کہ آدمی اسلام والا ہو، ایمان والا ہو، کفر سے پاک ہو، شرکیات سے پاک ہو، ورنہ کفر اور شرک کی زندگی گزارتے ہوئے جتنے بھی اچھے کام کر لیں گے ان میں سے کوئی کام قیامت کے دن فائدہ مند نہیں ہوگا۔ اسی طریقے سے عمل محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق ہو، اگر عمل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے سے ہٹ کر ہوگا، وہ عمل مردود ہوگا، ناقابل قبول ہوگا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ام المؤمنین عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہیں، بخاری اور مسلم کی حدیث ہے، من عمل عملا، جو شخص کوئی عمل کرے، جو شخص کوئی عمل کرے، لیس علیہ امرنا، اس عمل کی کوئی دلیل ہم نے نہیں دی ہے، ویسا عمل ہم نے نہیں کیا ہے، یعنی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے، فہو رد، تو وہ عمل مردود ہے، قابل قبول نہیں ہے، اس عمل کو ٹھکرا دیا جائے گا۔ اسی لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ایاکم ومحدثات الامور، نئے نئے کام ایجاد کرنے سے بچو، فان کل محدثۃ بدعہ، دین کے نام پر ہر نیا کیا جانے والا عمل بدعت ہے، ہر بدعت گمراہی ہے، اور گمراہی انسان کو جہنم کی طرف لے جاتی ہے۔ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا، انما انا متبع ولست بمبتدع، میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی کرنے والا ہوں، آپ کے نقش قدم پر چلنے والا ہوں، کوئی نیا کام لا کر تم پر تھوپنے والا نہیں ہوں۔ عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا، اتبعوا ولا تبتدعوا، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کرو، نیا کام ایجاد کرنے کی کوشش نہ کرو، فقد کفیتم، کیونکہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اتنے اعمال بتلا دیے ہیں جو تمہاری نجات کے لیے کافی ہیں، کسی نئے کام کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ تو میرے محترم بھائیو،
کام اللہ کے لیے ہونا چاہیے، محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق ہونا چاہیے، کام کرنے والا ایمان والا ہونا چاہیے اور نیک نیتی کے ساتھ اس کام کو انجام دینا چاہیے، تب جا کر وہ عمل صالح اور نیک ہوتا ہے، اس عمل کو اللہ تعالیٰ قبول کر کے اس کا اجر و ثواب عطا فرماتا ہے۔ عمل صالح کوئی ایک عمل نہیں ہے، یعنی ایسے نہیں کہ صرف جو عبادتیں ہیں وہی عمل صالح ہیں، روزہ، نماز، حج، زکوٰۃ، صرف یہی چیزیں عمل صالح نہیں ہیں، بلکہ عمل صالح اس سے بھی بہت بڑی چیز ہے۔ امام ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، عبادت یہ لفظ جو ہے اپنے اندر بہت سارے معنوں کو جوڑتا ہے، اسم جامع لکل ما یحبہ اللہ ویرضا، عبادت کا معنی ہے وہ سارے کام جن کاموں سے اللہ تبارک و تعالی راضی ہوتا ہے، جن کاموں کو اللہ تبارک و تعالی پسند کرتا ہے، یعنی اللہ کو جو کچھ بھی پسند ہے، اللہ تبارک و تعالی جن جن چیزوں کو قبول کرتا ہے، پسند کرتا ہے، وہ ساری کی ساری چیزیں عبادت میں داخل ہوتی ہیں، چاہے وہ باتوں سے کہی جانے والی چیزیں ہوں، جیسے سبحان اللہ، الحمدللہ، لا الہ الا اللہ، اللہ اکبر، یہ ہے، والاعمال یا عمل سے کیے جانے والی چیزیں ہوں، صدقہ و خیرات ہے، چاہے وہ باطنی عمل ہو یا ظاہری عمل، جیسے باطنی عمل اللہ کا ڈر، اللہ تبارک و تعالی سے محبت، یہ بات نہیں ہے، عمل ہے لیکن دل کا عمل ہے، اللہ کا خوف، اللہ سے امید، اللہ کی محبت، یہ ساری کی ساری چیزیں۔ اسی طریقے سے ظاہری اعمال جو دکھنے میں آتے ہیں، جیسے نماز، زکوٰۃ، روزہ، حج، سچی باتیں، امانت کی ادائیگی، ماں باپ کی خدمت، رشتہ داروں کو جوڑنا، وعدوں کو پورا کرنا، بھلائی کا حکم دینا، برائی سے روکنا، کافروں اور منافقوں سے جہاد کرنا، پڑوسیوں کے ساتھ اچھا سلوک کرنا، یتیموں کے ساتھ اچھا برتاؤ کرنا، مسکینوں اور مسافروں کی ضرورتوں کو پورا کرنا، خادموں کے ساتھ اچھا سلوک کرنا، یہاں تک کہ جانوروں کے ساتھ اچھا سلوک کرنا، اور دعائیں کرنا، ذکر کرنا، قرآن پاک کی تلاوت کرنا، یہ ساری کی ساری چیزیں عبادت میں داخل ہیں۔ یعنی صرف روزہ اور نماز ہی عبادت نہیں ہے، بلکہ آدمی کے زندگی کا ایک ایک لمحہ جو آدمی گزارتا ہے، اگر اس سے اس کی نیت اللہ کو راضی کرنا مقصود ہے، تو ایسی صورت میں یہ ساری کی ساری چیزیں عبادتیں بن جاتی ہیں، اللہ تبارک و تعالی سے قرب کا ذریعہ بن جاتی ہیں۔ اسی لیے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، وفی بضع احدکم صدقہ، تم میں سے کوئی شخص اپنی بیوی سے جمع کرتا ہے تو اللہ تبارک و تعالی اسے بھی صدقے میں لکھ دیتا ہے۔ صحابہ نے کہا، اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، ہم میں سے کوئی شخص شہوت کے طور پر اپنی بیوی سے جمع کرتا ہے، کیا یہ بھی صدقہ ہوگا؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ارائیتم لو وضعها فی حرام اکان علیہ وزر، بتاؤ اگر وہ حرام طریقے سے اپنی خواہش کو پورا کرتا تو کیا اللہ تبارک و تعالی اس پر گناہ نہیں لکھتا؟ فَكَذَلِكَ اِذَا وَضَعَهَا فِي الْحَلَالِ كَانَ لَهُ اجر، اسی طریقے سے جب اس نے حلال طریقے سے اپنی خواہش کو پورا کیا تو اللہ تبارک و تعالی نے اسے اجر سے نوازا، یہ مسلم کی حدیث ہے۔ تو سوچنے کا مقام ہے کہ آدمی اگر جمع کرتا ہے تب بھی اللہ تعالیٰ اجر دیتا ہے، تو پھر کون سا ایسا عمل ہوگا جس پہ آدمی کو اجر سے محروم کر دیا جائے؟ ہماری زندگی کی ہر چیز عبادت بن سکتی ہے، بس ضرورت اتنی ہے کہ اسے اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق ہم کریں۔ تو میرے محترم بھائیو، اعمال بہت زیادہ ہیں، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ اعمال اور عمل کرنے والے کی نیت کے اعتبار سے بندے کو اجر و ثواب عطا فرماتا ہے۔ اللہ چاہتا ہے کہ بندوں کو اجر عطا کرے،
اللہ دینے والا ہے، کریم ہے، اللہ شکور ہے، اللہ وہاب ہے، جس کے خزانوں میں بہت زیادہ ہے، اپنے بندوں کو دینا چاہتا ہے۔ اسی لیے چھوٹے چھوٹے کاموں پر اللہ تبارک و تعالی نے بڑے اجر رکھے ہیں۔ بس ضرورت اتنی ہے کہ کام اللہ کے لیے کیا جائے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق کیا جائے، اللہ سے محبت کرتے ہوئے سچی تڑپ کے ساتھ کیا جائے۔ میں مختصر طور پر کاموں کی ایک لسٹ بیان کروں گا اس کے اجر کے ساتھ، جس سے ہم سمجھ سکتے ہیں کہ ہمارا رب کتنا رحیم و کریم اور کتنا زیادہ دینے والا ہے۔ مسلم شریف کی روایت ہے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، من لقی اللہ لا یشرک بہ شیئا دخل الجنہ، جو آدمی شرک سے پاک ہو کر دنیا سے جائے گا، شرک سے صرف پاک ہو کر، اپنے آپ کو شرک سے بچا کر جو جنت میں جائے گا، اس عمل کا بدلہ کیا ہے؟ اللہ جنت دے دے گا۔ جنت جس کے بارے میں اللہ نے فرمایا ارضها السماوات والارض، جس کی چوڑائی آسمان و زمین سے بھی زیادہ ہے، صرف شرک سے بچو اللہ جنت کا وعدہ کرتا ہے۔ من کان آخر کلامه من الدنیا لا الہ الا اللہ دخل الجنہ، جو شخص مرتے مرتے زبان سے لا الہ الا اللہ کہتا چلا جائے گا، اسے اللہ جنت میں ڈال دے گا۔ چھوٹا سا عمل، لیکن توفیق کسے ملے گی؟ جسے اللہ توفیق دے دے۔ اللہ ہم سب کو توفیق دے، جو اس کے مطابق زندگی گزارے۔ اللہ وعدہ کرتا ہے مرتے مرتے لا الہ الا اللہ کہہ دے، ایسے آدمی کو اللہ جنت میں ڈال دے گا۔ چھوٹے چھوٹے اعمال، وضو کتنا ٹائم لگتا ہے؟ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، الطہور شطر الایمان، پاکی صفائی آدھا ایمان ہے۔ مسواک کتنا بڑا عمل ہے، مسواک کرنا۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یہ منہ کو پاک کرتا ہے، رب کو راضی کر دیتا ہے۔ چھوٹا سا عمل مسواک کرنا، اس سے اللہ راضی ہو جاتا ہے، اس سے اللہ خوش ہو جاتا ہے۔ اس سے بھی بڑا دینے والا کون ہے؟ اس سے بھی بڑا کرم کس کا ہو سکتا ہے؟ اس سے زیادہ عطا کرنے والا کون ہو سکتا ہے؟ وضو جو ہم کرتے ہیں، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، مسلم کی روایت ہے، من توضأ فأحسن الوضوء خرجت خطاياه، جو شخص وضو کرتا ہے اور اچھی طریقے سے وضو کرتا ہے، تو اس کے جسم سے گناہ گرنے لگتے ہیں، یہاں تک کہ ناخنوں کے نیچے تک سے گناہ نکلتے چلے جاتے ہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب وضو کر کے فارغ ہو جائے، اس کے بعد کہے، اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمدا عبد اللہ ورسولہ، میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں، میں گواہی دیتا ہوں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے بندے اور اللہ کے رسول ہیں، اللہ کے لیے بتائیں۔ اتنا عمل کرنے کے لیے کتنا وقت لگتا ہے؟ آدمی وضو کرے، اس کے بعد یہ دعا پڑھے، بدلہ کیا ہے ہم سوچ بھی نہیں سکتے، اتنا بڑا بدلہ ہمارے رب نے رکھا ہے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، فتحت له ابواب الجنۃ الثمانیہ یدخل من ایھا شاء، اللہ تبارک و تعالی اس بندے کے لیے جنت کے آٹھوں دروازے کھول دیتا ہے، جس دروازے سے وہ جنت سے داخل ہونا چاہے وہ بندہ جنت میں داخل ہو سکتا ہے۔ وضو کر کے، وضو کی دعا پڑھنے پر اللہ تبارک و تعالی نے اپنی رحمت کا اتنا بڑا دروازہ کھول دیا، جنت کے آٹھوں دروازے کھول دیے گئے کہ بندہ تو نے وضو کر کے اس ذکر کو پڑھا ہے، جا جنت کے آٹھوں دروازے میں سے جس دروازے سے داخل ہونا چاہتا ہے میں تجھے جنت میں داخل کر دیتا ہوں۔ اسی طریقے سے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، من توضأ فأحسن الوضوء، جو بندہ وضو کرے، اچھی طریقے سے وضو کرے، ثم صلى ركعتين، پھر دو رکعت نماز پڑھے،
يَقْبَلُ عَلَيْهِمَا بِقَلْبِهِ وَوَجْهِ، ان دو رکعت نمازوں کو دل کے ساتھ پوری توجہ کے ساتھ ادا کرے، وجبت لہ الجنہ، ایسے بندے کے لیے جنت واجب کر دی جاتی ہے۔ نسائی کی روایت ہے۔ کتنے بڑے اعمال ہیں، کتنی مشقت ہے اس میں، کتنا پیسہ لگ رہا ہے، کتنا وقت لگ رہا ہے۔ اللہ تبارک و تعالی جنت دینا چاہتا ہے، جنت کے راستوں کو اللہ نے بڑا آسان کر کے رکھا ہے، لیکن اس کے بعد بھی کوئی بدبخت اللہ کی جنت سے محروم ہو جائے تو اس سے بڑا بدبخت کون ہو سکتا ہے؟ وضو کرنے پر گناہ معاف، وضو کر کے دو رکعت نماز پڑھنے پر جنت کی ضمانت۔ اسی طریقے سے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، مؤذن اذان دیتا ہے، جہاں تک اس کی آواز پہنچتی ہے ہر تر اور خشک چیز، مؤذن کی آواز جہاں تک پہنچتی ہے ساری کی ساری چیزیں قیامت کے دن اس کے حق میں گواہی دیں گی۔ جو شخص مؤذن کی آواز کو سنے گا، جیسے مؤذن کہتا ہے اسی طریقے سے کہے گا، مؤذن کو اللہ جتنا اجر دے گا اتنا ہی اجر سن کر جواب دینے والے کو بھی دے گا۔ کتنا بڑا عمل ہے، دن میں پانچ وقت یہ موقع ہمیں ملتا ہے، لیکن اس موقع کو ہم کتنی آسانی کے ساتھ گنوا دیتے ہیں۔ روئے زمین کی ہر وہ چیز جو سوکھی ہو یا گیلی، جہاں تک مؤذن کی آواز پہنچتی ہے قیامت کے دن گواہی دیں گے کہ اے اللہ، تیرا یہ بندہ موحد تھا، تیرا یہ بندہ نبی کی رسالت کو مانتا تھا، تیرا یہ بندہ نماز قائم کرنے والا تھا۔ اللہ مؤذن کو جتنا اجر دیتا ہے جواب دینے والے کو بھی اتنا ہی اجر دیتا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، جب مؤذن اشہد ان محمد الرسول اللہ کہتا ہے، اس کے جواب میں بندہ کہے میں بھی گواہی دیتا ہوں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں، پھر یہ کہے رضیت باللہ ربا وبالاسلام دینا وبمحمد صلی اللہ علیہ وسلم رسولا، کیا اجر ملے گا؟ مسلم کی روایت ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں غفر له ذنبه، اللہ اس کے گناہوں کو معاف کر دے گا۔ وضو کرنا، اذان کا جواب دینا، اذان سننا، اس کے بعد کی دعا پڑھنا، چھوٹے چھوٹے اعمال ہیں، لیکن اللہ تبارک و تعالی نے ان اعمال کے کرنے والوں کے لیے اپنے خزانے کے دروازے کھول دیے ہیں۔ اذان سن کر، وضو کر کے بندہ مسجد کی طرف اپنا قدم بڑھاتا ہے، ایک ایک قدم پر اللہ نیکی لکھتا ہے، گناہوں کو مٹاتا ہے۔ اس سے بڑا فضل کیا ہوگا؟ اس کے بعد بھی اگر تباہ ہو جائے کوئی شخص، اس سے بڑا ظالم کون ہوگا؟ اللہ نے سچ فرمایا وما انا بظلام للعبید، میں بندوں پر ذرہ برابر بھی ظلم نہیں کرتا۔ اللہ تبارک و تعالی عطا کرتا ہے، دیتا ہے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، اللہ کا جو بندہ مسجد کی طرف چل کر جاتا ہے، جب جب چل کر جاتا ہے اللہ تبارک و تعالی جنت میں اس کے لیے مہمان نوازی کے لیے جگہ تیار فرماتا ہے۔ اسی طریقے سے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، جو نماز ہم پر فرض کی گئی ہے جماعت میں آ کر ہم ادا کرتے ہیں، اللہ تبارک و تعالی 27 درجے اس نماز کے اجر کو بڑا کراتا کرتا ہے۔ یہ نمازیں جو ہم پڑھتے ہیں پانچ وقت کی ہیں، لیکن اس کا اجر 50 کے برابر ہے۔ وہیں پر اللہ نے فضل کر دیا، تم پانچ پڑھو میں 50 کا اجر دوں گا، لیکن ان پانچ نمازوں میں سے ایک ایک نماز اگر جماعت کے ساتھ ادا کی جائے 27 درجے، حساب کرتے تھک جائیں گے۔ اللہ تبارک و تعالی کی نعمتوں کو گنا نہیں جا سکتا۔ اللہ تبارک و تعالی عمل کی زیادتی کو نہیں دیکھتا،
اللہ تبارک و تعالی صرف اتنا چاہتا ہے کہ بندہ اللہ کا بندہ بن جائے۔ اسی طریقے سے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ان ساری فضیلتوں کے بعد، یعنی پانچ وقت کی نمازیں 50 کے برابر، پھر ایک نماز جماعت کے ساتھ ادا کی جائے 27 درجے بڑھ کر، اس کے علاوہ اور بھی چیزیں ہیں ان نمازوں سے جڑی ہوئی، فرمایا من صلى الصبح في جماعه فهو في ذمه الله، جو شخص فجر کی نماز پڑھ لے وہ اللہ کی ذمہ داری میں ہو جائے گا، اللہ اس کی حفاظت کرے گا۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے خصوصاً عصر کی نماز کے بارے میں فرمایا کہ یہ نماز تم سے پہلے والوں کو بھی دی گئی تھی لیکن انہوں نے ضائع کر دیا، اس نماز کی حفاظت کرنا، اگر اس نماز کی حفاظت کرو گے اللہ تمہیں دوہرا اجر عطا فرمائے گا۔ اسی طریقے سے فرمایا جو شخص عشاء کی نماز جماعت کے ساتھ پڑھ لے اسے اللہ تبارک و تعالی آدھی رات قیام کرنے کا اجر عطا فرمائے گا، اور جو شخص فجر کی نماز جماعت کے ساتھ پڑھ لے اللہ تبارک و تعالی اسے باقی آدھی رات قیام کرنے کا ثواب عطا فرمائے گا۔ کتنے خزانے ہیں چھوٹے چھوٹے اعمال، جن اعمال سے ہم غافل، اللہ تبارک و تعالی بڑے بڑے اجر اور بڑے بڑے ثوابوں کا وعدہ فرماتا ہے۔ فجر کی دو رکعت سنتیں، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں خیر من الدنیا وما فیہا، دنیا کے اندر جو کچھ ہے ان تمام چیزوں سے بڑھ کر ہیں۔ فجر کی دو رکعت سنتیں، ساری دنیا کی دولت، دنیا کی بادشاہت، دنیا کا عیش و آرام، چین و سکون، جو کچھ بھی دنیا میں ہے، فجر کی صرف دو رکعت سنتوں کے بارے میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ان سب سے بڑھ کر ہے۔ اگر سنت کا یہ حال ہے تو پھر فرض کا کیا مقام ہوگا، کیونکہ اللہ کے پاس سب سے افضل عبادتیں اللہ کے فرائض ہیں۔ فرمایا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جو شخص دن اور رات میں 12 رکعت سنتوں کی حفاظت کرتا ہے اللہ تبارک و تعالی اس کے لیے جنت میں گھر بناتا ہے، بن اللہ له، اللہ بناتا ہے اس کے لیے جنت میں ایک گھر، اللہ کا بنایا ہوا گھر۔ دنیا کے معمولی سے گھر کو بنانے کے لیے پوری زندگی کی کمائی لگا دیتے ہیں، قرض کا بوجھ اپنے سر پر لیتے ہیں، پوری زندگی اس بوجھ کے تلے دب کر اس قرض کی ادائیگی میں اپنے آپ کو فنا کر دیتے ہیں۔ کبھی اس گھر کا بھی ہم نے تصور کیا جسے اللہ بنا کر ہمیں دے دے، اور محنت کتنی کرنی ہے؟ صرف 12 رکعت دن میں نمازوں کی پابندی کرنا۔ اسی طریقے سے چھوٹے اعمال، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، بخاری اور مسلم کی حدیث ہے، جب امام آمین کہے تو تم بھی آمین کہو، جس کی آمین فرشتوں کی آمین سے موافق ہو جائے گی اس کے پچھلے گناہ بخش دیے جائیں گے۔ محروم ہیں وہ لوگ جو حالت نماز میں آمین سے چڑھتے ہیں، یہ یہودیوں کی علامت ہے، اور اس خیر عظیم سے، اس عظیم خیر سے وہ لوگ محروم کر دیے گئے جنہوں نے آمین کے مسئلے میں اختلاف کر کے آمین کہنا ہی چھوڑ دیا۔ کتنا عمل ہے، آمین کہنے میں کتنا وقت لگتا ہے، اللہ وعدہ کرتا ہے پچھلے گناہوں کو معاف کر دے گا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھا رہے تھے، ابو بکرہ رضی اللہ تعالی عنہ نماز میں آ کر، رکوع کی حالت میں آ کر شامل ہو گئے، ان کی سانس پھول رہی تھی، اسی لیے جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے رکوع سے اپنا سر اٹھایا سمع اللہ لمن حمدہ کہا، تو ابو بکرہ رضی اللہ تعالی عنہ کی زبان سے یہ کلمات نکلے ربنا لك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه۔ نماز سے فارغ ہونے کے بعد نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا وہ کون شخص تھا جو یہ کلمات کہہ رہا تھا، صحابہ سہم گئے، شاید ہم نے کوئی غلط کام کیا۔
نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تمہاری اس بات کو لکھنے کے لیے 30 سے زیادہ فرشتے دوڑ پڑے، ہر فرشتہ یہی چاہتا تھا کہ سب سے پہلے وہ ان کلمات کو لکھے۔ کتنے عظیم کلمات ہیں، کتنا ٹائم لگتا ہے۔ ربنا ولک الحمد حمدن کثیرن طیبن مبارکن فی، اللہ کے 30 سے زیادہ فرشتے اس کو لکھنا چاہتے ہیں، چھوٹے چھوٹے اعمال جن پر اللہ تبارک و تعالی نے اتنا بڑا اجر لکھا ہے۔ جو شخص فرض نماز کے بعد آیت الکرسی کو پابندی کے ساتھ پڑھتا ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اس کے اور جنت کے بیچ صرف موت حائل ہے، مرے گا جنت میں چلا جائے گا۔ جو شخص یہ کہے گا اللہم اجرنی من النار شام میں مغرب کے بعد 7 مرتبہ، اگر اس رات میں مر گیا تو جہنم سے محفوظ کر دیا جائے گا۔ صبح میں اٹھ کر جو شخص 7 مرتبہ کہے گا اللہم اجرنی من النار، نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اس دن مر گیا تو جہنم سے محفوظ کر دیا جائے گا۔ اللہم اجرنی من النار، اللہم اجرنی من النار، اللہم اجرنی من النار، ایک منٹ نہیں لگے گا۔ اللہ تبارک و تعالی کریم ہے میرے محترم بھائیو، اللہ سے محبت کرنی چاہیے۔ یہ ذکر و اذکار، نمازیں، روزے، حج، ان کے علاوہ اور بھی بہت سارے اعمال ہیں، چھوٹے چھوٹے عمل پہ اللہ تبارک و تعالی نے بڑے بڑے اجر کا وعدہ کیا ہے۔ اللہ کا کلام، اللہ کی باتیں ہیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ایک حرف پڑھو گے اللہ 10 نیکیاں عطا کرے گا۔ الف لام میم ایک حرف نہیں بلکہ 3 حرف ہیں۔ سورۃ الاخلاص، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اسے پڑھو گے تو یہ ایک تہائی قرآن کے برابر ہے، ثلث القرآن، ایک تہائی قرآن کے برابر، یعنی 10 پارے قرآن کے برابر۔ ایک انصاری صحابی تھے، اپنی ہر نماز میں اس سورت کی تلاوت کرتے تھے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا ایسا کیوں کرتے ہو؟ کہا اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس سورت سے مجھے محبت ہے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس سورت کی محبت نے تمہیں جنت میں ڈال دیا۔ سورۃ الاخلاص، قل ہو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد، نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ثلث القرآن، ایک تہائی قرآن کے برابر ہے۔ اتنے بڑے بڑے نیکی کے موقع ہمارے پاس ہیں، پھر ہمارے پاس ضائع کرنے کے لیے وقت؟ مومن کے پاس اتنے خزانے لوٹنے کے علاوہ بیکار کا وقت بھی ہو سکتا ہے؟ یہ اسی کے پاس ہو سکتا ہے جس کے دل پر غفلت کے پردے پڑ جائیں، جو ان خزانوں کی طرف نہ دیکھے، جو یہ نہ سوچے کہ میں اس وقت کو ضائع کرنے کے بجائے سورۃ الفاتحہ پڑھوں گا اتنی نیکیاں ملیں گی، سورۃ الاخلاص پڑھوں گا اتنا اجر ملے گا، لا الہ الا اللہ کہوں گا سب سے افضل ذکر ہوگا۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں قیامت کے دن قرآن کے حافظ سے کہا جائے گا جو ترتیل سے پڑھتا تھا جتنا یاد ہے پڑھتا جا، اسی حساب سے تیرے درجات بڑھتے چلے جائیں گے، تیری آخری منزل وہ ہوگی جس آخری آیت پر جا کر تو رکے گا۔ جنت کے درجے انتظار کر رہے ہیں، دن میں ایک آیت یاد کریں جنت میں ایک درجہ بلند ہو جائے گا۔ جب اتنا بڑا موقع ہمارے سامنے ہے تو پھر اس کے بعد دیر کس بات کی ہے، آدمی کس قدر پھر غفلت میں ہے کہ ان تمام خزانوں سے جو ہے دور ہے۔ عبادتوں کے ساتھ ساتھ معاملات میں بھی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑے بڑے اجروں کا وعدہ کیا۔ فرمایا جو شخص، مسلم کی روایت ہے، اذا عاد المسلم اخاه المسلم لم يزل في خرفة الجنة، مسلمان اگر اپنے مسلمان بھائی کی زیارت کی غرض سے جائے تو وہ جنت کے باغیچے میں ہوگا۔ کتنی بڑی خوشخبری ہے، کہاں گیا ہے اخلاص؟ ہم میں سے کوئی شخص کیوں اللہ کے لیے کسی کی زیارت نہیں کرتا؟ ہم اپنے دوستوں سے، اپنے رشتہ داروں سے، اپنے مسلمان بھائیوں سے
اسی وقت کیوں ملتے ہیں جب ان کے ساتھ کوئی ہمارا کام ہو. اللہ کے لیے بھی کبھی کسی کی زیارت کیوں نہیں کرتے, کبھی گھر سے یہ سوچ کر کیوں نہیں نکلتے کہ فلاں نمازی ہے, اللہ کا نیک بندہ لگتا ہے, اللہ کے خاطر جا کر میں اس کا حال چال پوچھ لوں, بڑی نیکی ہے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ جنت کے باغیچوں میں ہے, عیادت المریض, بیمار کی عیادت. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا 70,000 فرشتے مغفرت کی دعا کرتے ہیں. کوئی انتقال کر جائے, چلے جائیں, آج ہمارے پاس بازار کے لیے وقت ہے, جو کویت کا قبرستان ہے شاید ہی ہم میں سے کسی نے دیکھا ہو, بہت کم اللہ کے بندے ہوتے ہوں گے جو جاتے ہیں. مسلمان بھائی آپ کسی بھی وقت چلے جائیں, کسی نہ کسی کا جنازہ ضرور ملے گا. ہفتے میں ایک آدھ دن ہم اپنی جو ہے عادت کیوں نہیں بناتے کہ قبرستان چلے جائیں, دفن میں شریک ہو جائیں, کیا اجر ہے؟ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں دفن ہونے تک شریک رہے گا, 2 قیرات اجر اللہ اسے عطا کرے گا, اور 1 قیرات ایک احد پہاڑ کے برابر ہے. کتنی ایسی نیکیاں ہیں جو چھوٹے چھوٹے کاموں پر رکھی گئی جن کا اندازہ نہیں کیا جا سکتا. سبحان اللہ, جو شخص یہ بات سبحان اللہ اس چھوٹے سے کلمے کو 100 مرتبہ کہے گا اللہ 1,000 نیکیاں اسے عطا کرے گا, 1,000 گناہ اس کے مٹا دیے جائیں گے. 100 مرتبہ سبحان اللہ کہنے میں 2 منٹ نہیں لگیں گے, لیکن آدمی بیٹھ کر تدبر کے ساتھ اس کے معانی پر غور کرتے ہوئے سبحان اللہ, اللہ پاک ہے ہر عیب سے, اولاد سے, ظلم سے, یہ تصور ذہن میں لے کر اس ذکر کو پڑھے, سوچے کہ اس پر کتنا اجر ملتا ہے. اگر کوئی کہے کہ دنیا میں کسی کو خزانہ ملا ہے, دیکھنے کے لیے ہم جمع ہو جائیں گے. خزانہ کیا ہوتا ہے؟ جنت کا خزانہ جسے ہم میں سے ہر شخص حاصل کر سکتا ہے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا حول ولا قوة الا باللہ, جنت کے خزانوں میں سے ایک خزانہ ہے. لا حول ولا قوة الا باللہ کثرت سے پڑھے آدمی معنی سمجھے اس کا. لا حول ولا قوة الا باللہ معنی یہ ہے برائی سے رکنے کی, نیکی کرنے کی طاقت اللہ کے سوا کوئی نہیں دے سکتا. جب بھی کسی نیکی سے جی چرائے, کترائے, سستی آئے, آدمی کہے لا حول ولا قوة الا باللہ, پھر اس کام کی طرف آگے بڑھے, اللہ آسان کرے گا. سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں یہ 4 کلمے, سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ اللہ اکبر, اللہ کو سب سے پیارے کلمے ہیں. اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں احب الی مما طلعت علیہ الشمس, سورج کی کرنیں جہاں جہاں تک جاتی ہیں ان تمام چیزوں سے زیادہ پیاری مجھ کو بھی لگتی ہیں. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ کلمات سب سے زیادہ پیارے ہیں. میرے محترم بھائیو, اس طریقے کے بہت سارے اذکار نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے بتلائے. معاشرے کو جوڑنے والی چیزیں, کسی بیوہ کا ساتھ دینا, کسی مسکین کا ساتھ دینا, ان کے کاموں میں ہاتھ بٹھانا, کتنا عظیم عمل ہے. بخاری اور مسلم کی روایت ہے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں السعی علی الارملۃ والمسکین کالقائم الذی لا یفطر وکالصائم الذی لا یفطر. جو شخص کسی بیوہ کے کسی کام کو پورا کرنے میں لگ جائے, کسی ضرورت مند اور مسکین کی مدد میں لگ جائے, وہ آدمی اس نمازی کی طرح ہے جو اپنی نماز چھوڑا ہی نہیں, نماز ہی میں کھڑا ہے. اس روزدار کی طرح ہے جس نے اپنے روزے سے افطار ہی نہیں کیا, یعنی مسلسل روزے میں لگا ہوا ہے. یتیم کی کفالت کے بارے میں فرمایا جو کسی یتیم کا خرچ برداشت کرے, اس کی کفالت کرے, میں اور وہ یعنی کفالت کرنے والا جنت میں دونوں اس طریقے سے رہیں گے, یعنی مل کر رہیں گے, نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھ ملے گا.
اگر ہم ان تمام چیزوں کو سمجھیں تو ہمارے معاشرے میں کوئی بیوہ پریشان نہیں رہے گی، کوئی یتیم پریشان نہیں رہے گا، ان کی پریشانیاں خود بخود ختم ہو جائیں گی۔ بلکہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، وہ شخص جو انسان تو دور کسی جانور کے ساتھ بھی اچھا سلوک کرتا ہے، اللہ تبارک و تعالی اسے بھی اجر سے محروم نہیں کرتا۔ ایک بدکار عورت نے، ایک زانیہ عورت نے کتے کو پانی پلا دیا تو اللہ تعالی نے اس کی مغفرت کر کے اسے جنت میں ڈال دیا۔ ایک آدمی نے راستے سے تکلیف دینے والی ٹہنی کو کاٹ دیا، درخت کو کاٹ دیا کہ لوگوں کو اس سے تکلیف نہ پہنچے، تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اللہ نے اسے بھی معاف کر دیا اور اسے بھی جنت میں ڈال دیا۔ میرے محترم بھائیو، نیکی کوئی چھوٹی نہیں ہوتی، اسی لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، مسلم کی روایت ہے، لا تحقرن من المعروف شیئا، کسی بھی نیکی کے کام کو چھوٹا مت سمجھو، معمولی مت سمجھو۔ امام ابن حجر عسقلانی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں، ینبغی للمرء الا یزہد فی قلیل من الخیر ان یأتیہ، آدمی کو چاہیے کسی بھی نیکی کے کام کو معمولی نہ سمجھے، یہ تو چھوٹا سا کام ہے، اس سے کیا ہوگا، ایسا نہ سمجھے، اور کسی بھی چھوٹی سی برائی کو آدمی چھوٹی نہ سمجھے، بلکہ ان تمام کاموں کو کر گزرنے کی کوشش کرے۔ نیکی کے کام بہت زیادہ ہیں، اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے جب پوچھا گیا اعمال میں سب سے افضل عمل کون سا ہے، تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے حالات کے اعتبار سے، پوچھنے والے کے اعتبار سے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب دیا، کبھی فرمایا سب سے افضل عمل اللہ پر ایمان رکھنا ہے، کبھی فرمایا سب سے افضل عمل نمازوں کو اس کے وقت پہ ادا کرنا ہے، کبھی فرمایا سب سے افضل عمل ماں باپ کی اطاعت اور فرما برداری کرنا ہے، کبھی فرمایا سب سے افضل عمل اللہ کے راستے میں جہاد کرنا ہے، کبھی فرمایا سب سے افضل عمل حج بیت اللہ ہے۔ اس طریقے سے اعمال آدمی کے اعتبار سے افضل ہوتے ہیں، وقت کے اعتبار سے افضل ہوتے ہیں، لیکن اعمال میں سب سے افضل ترین عمل اللہ تبارک و تعالی پر ایمان، پھر اس کے بعد فرائض کی پابندی ہے۔ حدیث قدسی میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا، وما تقرب الی عبدی بشیء احب الی مما افترضته علی، میرا بندہ سب سے زیادہ قریب مجھ سے اس وقت ہوتا ہے جب فرائض کی پابندی کرتا ہے، پھر اس کے بعد نوافل سے وہ مجھ سے قریب تر ہوتا چلا جاتا ہے، یہاں تک کہ اس کے ہاتھ پاؤں، اس کے کان، سب کچھ میرے تابع ہو جاتے ہیں، پھر اس کے بعد وہ وہی کرتا، وہی سنتا اور وہی دیکھتا ہے جو میں چاہتا ہوں۔ جب بندہ اس درجے کو پہنچ جائے تو اللہ تبارک و تعالی، جب وہ اللہ تعالی سے کچھ مانگتا ہے تو اللہ تعالی اسے عطا کرتا ہے، جب وہ اللہ تبارک و تعالی سے حفاظت طلب کرتا ہے تو اللہ تبارک و تعالی اس کی حفاظت فرماتا ہے، اور یہی شخص حقیقت میں اللہ کا ولی کہلانے کے لائق ہوتا ہے۔ تو میرے محترم بھائیو، اعمال صالحہ بہت زیادہ ہیں، عبادات کی حد تک صرف عمل صالح نہیں، بلکہ آدمی اخلاص نیت کے ساتھ یہ سوچ کر سوئے کہ میں جلد سوؤں گا، فجر کی نماز پڑھوں گا، تو اس کا سونا بھی عبادت ہے، یہ سوچ کر کھائے کہ اس کھانے سے میں اپنا جسم بناؤں گا جس سے میں اللہ کے دین کی حفاظت کروں گا، اللہ کے راہ میں وقت پڑے تو اپنی گردن کٹاؤں گا یا اللہ کی عبادت کروں گا، تو اس کا کھانا بھی عبادت ہے۔ بخاری اور مسلم کی روایت ہے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، وہ کھانا جو کہ تم اپنی بیوی کے منہ میں رکھتے ہو، اللہ تبارک و تعالی اس پر بھی تمہیں اجر عطا فرمائے گا۔ دو بیٹیاں اللہ نے اگر کسی کو دیں، ان کی اچھی پرورش کرے، اللہ تبارک و تعالی ان دو بیٹیوں کو اس کے لیے جہنم سے آڑ بنائے گا۔ مقصد یہ ہے، اولاد کی تربیت، اولاد کو کھلانا پلانا، بیوی بچوں کو کھلانا پلانا،
ماں باپ کی خدمت کرنا، رشتہ داروں کے ساتھ اچھا سلوک کرنا، پڑوسیوں کے ساتھ بہتر برتاؤ کرنا، امانتوں کو ادا کرنا، بات کریں تو درست بات کرنا، چلنے پھرنے کے آداب کا خیال رکھنا، کھیل کود میں اسلامی شعائر اور اسلامی آداب کا خیال رکھنا، اگر اس طریقے سے ہم اپنی زندگی کا ہر عمل انجام دیں گے، زندگی کا ہر عمل ہماری نیکیوں میں اضافے کا سبب بنے گا۔ عمل صالح وہ عمل ہے جو اللہ کو راضی کرنے کے لیے کیا جائے، اسلام کے طریقے کے مطابق کیا جائے۔ ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالی ہمیں عمل صالح کی توفیق عطا فرمائے، ہمارے اعمال کو اللہ تبارک و تعالی قبول کر لے، ہمارے گناہوں کو اللہ بخش دے، نیک اعمال کی اللہ ہمیں توفیق عطا فرمائے۔ اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین فاستغفروه انہ ھو الغفور الرحیم۔